अस्सलाम वालेकुम क्लास 3। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व ईमान में होंगे। आइए आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। आज का जो हमारा काम है उसको शुरू करने से पहले हम देखेंगे कि कल का काम क्या था। कल का जो हमारा काम था वो किताब के सफ़ा नंबर 8 पर मौजूद सवाल नंबर 2 का था। सवाल नंबर 2 में हमारे पास 4 अल्फाज थे, इनके जुमले हमने कापी के ऊपर बनाए थे और फिर यही जुमले आपको याद करने के लिए भी दिए गए थे। और प्यारे बच्चों, आपसे ये भी कहा गया था कि आपने ज़रूरी नहीं कि जो जुमले मैंने लिख दिए हैं वही होने चाहिए। आप ख़ुद से कोई भी जुमला बनाकर उस लफ्ज़ का जो लफ्ज़ आपके पास मौजूद है उसका जुमला बनाकर आप लिख सकते हैं अपने टीचर्स की, अपने वालिदैन की मदद के साथ। आज के काम की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो हमारा काम है वो किताब के सफ़ा नंबर 9 के ऊपर है। सफ़ा नंबर 9 पर मरूज़ी सवालात और कवायद हैं। सवाल नंबर 4 है, दिए गए वाहिद के जमा और जमा के वाहिद लिखें। अब वाहिद जमा आप क्लास 1 से करते आ रहे हैं, लेकिन हम फिर भी इसको एक दफ़ा दोहराएंगे कि वाहिद किसको कहते हैं और जमा किसको कहते हैं। आपकी किताब पर जो तारीफ़ लिखी हुई है पहले इसको पढ़ते हैं। वाहिद, एक चीज़ को वाहिद कहते हैं, मसलन कुर्सी, लकड़ी वगैरह। पेंसिल, रबड़, उंगली, ये एक है, एक चीज़ को, ये एक सफ़ा, ठीक है। एक चीज़ को हम क्या कहेंगे? वाहिद। लेकिन अगर एक से ज़्यादा चीज़ें होंगी तो उनको क्या कहेंगे वो भी पढ़ लेते हैं। जमा, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को जमा कहते हैं, जैसे कुर्सियाँ, लड़कियाँ वगैरह। लकड़ी नहीं है, लड़कियाँ हैं। यहाँ पे लड़के, यहाँ पर लड़कियाँ। अब ये एक पेंसिल है, ये वाहिद है। अब मैंने इसके साथ एक और पेंसिल ला के रख दी है। अगर तो ये पूछा जाए कि कितनी पेंसिलें हैं तो ये 2 हैं, लेकिन अगर बॉल पॉइंट को अलग किया जाए, पेंसिल को अलग किया जाए, फिर ये दोनों डिफरेंट चीज़ें आ गई हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इसको निकाल दें और फिर यहाँ पर एक और पेंसिल रख दें, अब ये 2 हैं, ये जमा हो गई है। इसके साथ एक और पॉइंटर रख देते हैं तो एक और हम रिमूवर वगैरह कोई चीज़ इस तरह की रख देते हैं, लेकिन है तो ये सब पेंसिलें ही, ठीक है। तो ये जमा है, 2 या 2 से ज़्यादा चीज़ें जो है वो जमा है। लेकिन अगर एक चीज़ की बात की जाएगी तो उसको हम वाहिद कहते हैं। अब यहाँ पर लफ्ज़ देखिए लिखा हुआ है महीना, जनवरी का महीना, मार्च का महीना। लेकिन अगर ये कहा जाए, अब देखें हम कहते हैं कितने महीने की छुट्टियाँ होंगी, यानी कि हमें एक से ज़्यादा महीनों की छुट्टियाँ होती हैं, तो इसीलिए हम महीना की जमा जो है वो है महीने, वो इस्तेमाल करते हैं। महीना, महीने, एक से ज़्यादा महीने। और ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं, 3, 4, 5, जितने भी हों वो हो सकते हैं। टहनियाँ, ये जमा है और इसका वाहिद लफ्ज़ बताना है हमने। टहनी, एक शाख जो होती है वो टहनी है और जमा है टहनियाँ। इसके बाद है मटके, जिसमें पानी भरा जाता है, इसका वाहिद है मटका। फिर इसके बाद है चारपाई, जिसके ऊपर आप लेटते हैं, घरों में सबके पास मौजूद होती हैं। ये एक अगर है तो चारपाई, और एक से ज़्यादा हैं, 2 हैं या 2 से ज़्यादा हैं तो चारपाइयाँ। इसके बाद तकिया, ये भी आपको पता है, रात को सोते हुए आप सर के नीचे रखते हैं, तकिया। इसकी जमा है तकिए। इसके बाद लफ्ज़ है अहदीस और इसका वाहिद लफ्ज़ है हदीस। हदीस और अहदीस किसे कहते हैं? हदीस कहते हैं कि वो बात जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही हो उसे हदीस कहते हैं, और वो बात जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है और फिर उसको करके भी दिखाया है तो वो प्यारे आका की सुन्नत है। तो एक अगर कोई बात उन्होंने हमें कही है तो वो हदीस है, लेकिन एक से ज़्यादा बातें अगर उन्होंने हमें कही हैं तो वो अहादीस हैं जो हम पढ़ते हैं।
یہ تھا سوال نمبر 4. اب آتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف. دیے گئے حروف کی مدد سے خالی جگہ پر کیجیے. تو حروف کون کون سے ہیں پہلے تو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے ہمیں، لیکن سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ حرف کہتے کس کو ہیں. حروف تو زیادہ سارے ہیں، اس کا واحد لفظ ہے حرف. حرف کس کو کہتے ہیں؟ وہ کلمہ جو نہ تو کوئی اسم ہو، یعنی کوئی نام نہ ہو، اور نہ ہی کسی کام کو ظاہر کرے، بلکہ دو لفظوں کو ملائے. اب یہاں پر دیکھیے، ایسا کلمہ جو نہ تو اسم اور نہ کسی کام کو ظاہر کرے، بلکہ وہ کیا کرے؟ دو لفظوں کو ملائے، یعنی اسم اور فعل کے درمیان آ کر جملے کا مطلب پورا کر دے. مثلاً اکرم نے اسلم سے بات کی. اکرم اسم ہے اور بات کی یہ فعل ہے. اب یہاں پر ہم نے پڑھا کہ اسم اور فعل کے درمیان میں آ جاتا ہے، وہ حرف ہوتا ہے اور بات کو مکمل کر دیتا ہے. اب اس مثال میں نے اور سے حروف ہیں. اکرم نے اسلم سے بات کی. اب یہاں پہ نے اور سے کو اگر نہ بولیں تو کس طرح سے ہوگا؟ اکرم اسلم بات کی. اب یہاں تو اکرم اور اسلم نے بات کی، پھر جملہ مکمل ہوگا اکرم اسلم بات کی. اس طرح سے جملہ مکمل نہیں ہو رہا. تو حروف وہ ہوتے ہیں جو جملے کو مکمل کرتے ہیں، اسم اور فعل کے درمیان میں آ کر ان کو آپس میں جوڑ دیتے ہیں اور جملے کا مطلب واضح کر دیتے ہیں. اسی طرح سے علی نے کھانا کھایا. علی اسم ہے، کھانا اسم ہے، کھایا فعل ہے. اب اس میں نے اگر کاٹ دیں علی کھانا کھایا، یہاں تو آگے سوالیہ نشان ہونا چاہیے. پوچھا جا رہا ہے یا بتایا جا رہا ہے، کچھ سمجھ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے، اگر لکھتے ہیں علی نے کھانا کھایا تو اس کا مطلب ہے بات مکمل ہو گئی، بتایا جا رہا ہے کہ علی نے کھانا کھایا ہے. اب یہاں پر دیکھیے، یہ پھولوں کی 5 پتیاں ہیں. ان پتیوں کے اندر حروف لکھے ہوئے ہیں نے، کی، کا، سے، کے. اب یہاں پر جملے کے حساب سے ہم نے دیکھنا ہے کہ کون سا لفظ آتا ہے، کون سا حروف آتا ہے. حرف آتا ہے یہاں پر پہلے میں، دوسرے میں، تیسرے میں، چوتھے میں، 5ویں میں. پہلے میں کیا آتا ہے؟ حضرت خدیجہ ڈیش تعلق طاہرہ ہے. حضرت خدیجہ کا تعلق، حضرت خدیجہ کی تعلق، حضرت خدیجہ نے تعلق، حضرت خدیجہ کے تعلق، حضرت خدیجہ سے تعلق. اگر آپ ہر حرف کو پڑھ کے دیکھیں گے تو آپ کو خود ہی فوراً سمجھ آ جائے گا کہ کون سا حرف خالی جگہ میں آنا ہے. یہاں پر آئے گا حضرت خدیجہ کا لقب طاہرہ ہے. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت آپ ڈیش عمر 40 برس تھی. آپ کی عمر کس کی؟ حضرت خدیجہ کی. آپ کی عمر 40 برس تھی، یعنی 40 سال کی عمر تھی. نمبر 3، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ذکر محبت اور غمگساری ڈیش کرتے تھے. کس کا ذکر؟ حضرت خدیجہ کا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ذکر محبت اور غمگساری سے کرتے تھے، یعنی کہ پیار سے، اور غم بھی ہوتا تھا کہ آپ دنیا سے چلی گئی ہیں، اس چیز کا غم بھی تھا اور بہت محبت بھی تھی آپ سے. تو یہ دونوں جذبات نظر آ رہے ہوتے تھے جب آپ حضرت خدیجہ کے بارے میں کوئی بات کرتے. اس کے بعد ہے وفات ڈیش وقت آپ کی عمر 65 سال تھی. وفات کی وقت، کے وقت، نے وقت، کا وقت، کی وقت. تو جیسے جیسے آپ ہر حرف کو یہاں پر رکھ کے دیکھیں گے آپ کو فوراً سمجھ آئے گا کہ کون سا حرف یہاں پر آئے گا. وفات کے وقت آپ کی عمر 65 سال تھی. عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ ڈیش اسلام قبول کیا. حضرت خدیجہ نے اسلام قبول کیا. ٹھیک ہے، اس طرح سے یہ آپ کے حروف ہیں اور یہ آپ کے واحد جماعت ہے. ڈائری کی طرف آتے ہیں. ڈائری آپ کی ہے سوال نمبر 4 اور 5 زبانی یاد کریں، صفحہ نمبر 9. آپ کو واحد کے جمع اور جمع کے واحد زبانی یاد ہونے چاہیے. آپ کے پاس یہ حروف ہوں یا نہ ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں، آپ کو پڑھنا چاہیے. آپ کو اس خالی جگہ میں پتہ ہونا چاہیے کہ کون سے حروف آتے ہیں، کیونکہ آپ نے سبق بھی پڑھا، جملہ بھی آپ کو پتہ ہے کس طرح سے مکمل ہوتا ہے. تو آپ نے اس سینس کے مطابق خود بھی سمجھنا ہے کہ کس طرح سے یہاں پر حروف آتے ہیں. یہ تھا آپ کا آج کا کام اور آج کی ڈائری. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اگلی کلاس میں ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.